बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पे अंबरनाज़ की सेकेंड डे की जो ईद की वीडियो है उसने बहुत सारे वो सीक्रेट रिवील कर दिए लोगों पे, जिसकी लोगों को सिर्फ अजम्पशंस थे, लोगों की सिर्फ माइंड सेट नहीं हुआ था, बल्कि सिर्फ उनको जो है वो कहते थे हो सकता है यार हम फोरकास्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सर्टन पता चल चुका है कि शदीद गड़बड़ है। छोटी मोटी गड़बड़ नहीं है, शदीद गड़बड़ है। देखें, छोटी मोटी गड़बड़ें हर फैमिली में होती हैं, लेकिन शदीद गड़बड़ जब होती है जब इंसान ईद या बकरीद के जो इस्लामिक फेस्टिव्स हैं उसमें भी एक दूसरे से ना मिले, यानी कि वो सोच ले मुझे तो तेरी शक्ल देखनी ही नहीं है। आप ये सोचें ना, हम लोग किस फैमिली में होता है कि गड़बड़ें नहीं होती। मैं यहाँ पे ये नहीं कहूँगी कि शाहज़ेब जो है यहाँ पर क्यों नहीं आया इनके घर और उसकी किस से लड़ाई है। अंदाज़ा मुझे है कि ये अंबर से लड़ाई नहीं हुई है, बल्कि इसमें कोई ना कोई और दूसरा शख्स इन्वॉल्व है, जिसका जो है कह दिया था अंबर ने ख़ुद कि जो है मोहसिन जो है वो दामाद की इज़्ज़त नहीं करता घर के। तो और महफिल में बैठ के कुछ ना कुछ ऐसा कह दिया जाता है कि जिससे दामादों को बुरा लगे या दामाद को बुरा लगे। अब देखिए, गुड़िया की शादी को भी 12 से 13 साल हो चुके हैं, वो एडजस्ट हो चुकी है, उसका शौहर एडजस्ट हो चुका है। और जो शाहज़ेब लोग हैं, इसका तो मैं आपको बता दूं, इनकी फैमिली का तो मैंने पहले ही कह दिया था कि काफ़ी मिस्टीरियस ही फैमिली है, काफ़ी रिजर्व से लोग हैं ये, ठीक है। उन तमाम लोगों को देखते हुए कुकिंग विद शबाना ने यहाँ पे शादी कर दी। अच्छा, शुरू में तो मैं आपको बताऊं, अंबर ख़ुद भी एडजस्ट नहीं हो रही थी, ख़ुद भी वो परेशान थी कि मैं किस तरीके से एडजस्ट हूँ, मेरी ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं है। अब अल्लाह ताला ने उसकी ज़िंदगी में इब्राहिम की शक्ल में खुशी दे दी, तो ऑब्वियसली वो बहुत कुछ भूल गई है अपने बच्चे को देखने के और टाइम पास करने के तमाम कामों में इन्वॉल्व होने के बाद। लेकिन यहाँ पे शाहज़ेब का ईद के दिन इनके घर ना आना, अपनी वीडियो ना बनवाना, और फर्स्ट डे अंबर का अपनी जो सास ससुर है उनके घर ईदी लेने या देने भी ना जाने से लग पता जा रहा है कि अंबर बेशक इस लड़ाई में इन्वॉल्व नहीं थी, लेकिन जब शाहज़ेब ने मना किया होगा कि मैं नहीं जा रहा तुम्हारे घर और तुम्हारे भाई की वजह से, तो ऑब्वियस सी बात है अंबर को गुस्सा आया है। और अंबर ने इसी गुस्से में अपने सास ससुर को भी ईद के पहले दिन कह दिया बाय बाय, जब तुम मेरे घर नहीं जा रहे तो मैं तुम्हारे माँ बाप के घर क्यों जाऊँ। डेफिनेटली ये उसने कहते हैं कि वो गिव एंड टेक, या कहते हैं कि जैसे को तैसा जो कहा जाता है ना, वो उसने रखा। टिट फॉर टेट वाली कहानी यहाँ पे आ चुकी है। सोचने की बात है कि मोहसिन तो मेंटल है ही, मोहसिन तो बदनाम है ही, मोहसिन को क्या नहीं कहा, यानी कि मोहसिन को हर रिएक्शन वाले चैनल ने, हर कमेंट सेक्शन में लोगों ने कहा कि ये जो है इस तरीके से बिहेव करता है, ना माँ के साथ सही है ना बाप के साथ सही है, ठीक है, और ये अपनी ज़िंदगी में मगन है, बीवी के साथ भी सही नहीं है। तो एक ऐसा शख्स जो अपने घर वालों के साथ सही नहीं है, उस शख्स की बातों पे नाराज़ होकर आप इतना बड़ा डिसीजन ले रहे हो कि जिस घर में आपका बच्चा भी जा रहा है, आप मुंह मोड़ के उस घर से बैठे हुए हो। और मैं आपको एक बात बताऊं, यहाँ पे अंबर ने जो वर्ड्स कहे हैं कि शाहज़ेब को बुरा लगता है कि मैं क्यों हंस रही हूँ, मैं ज़्यादा क्यों हंस रही हूँ, देखें ये बिल्कुल एक मैं बताऊं ये फ़ेक बात है जो अंबर ने कही है। और ये कोई पॉइंट बनता ही नहीं कि बीवी ज़्यादा हंस रही है तो भाई उसकी अम्मा के घर ना जाओ, बीवी ज़्यादा हंस रही है तो ईद के दिन जो है वो इस ईदी में ईदी ना दो या ईद ना मनाओ या ईद के दिन मुँह मोड़ के बैठ जाओ। तो ये तो बिल्कुल बनता मुझे मेंटली तौर पर सही नहीं लग रहा, टू बी ऑनेस्ट। देखें, बीवी हंस रही है, वो अपने घर में हंस रही है, अपने माँ बाप के घर में हंस रही है, अपने जो है सास ससुर के घर में हंस रही है, वो कोई रोड पे जाके थोड़ी हंस रही है, गली में थोड़ी जाके हंस रही है। भाई हर फैमिली में ऐसे लोग होते हैं जो हंसमुख होते हैं। हमारी फैमिली में भी जब बच्चों के फ्रेंड्स जमा होते हैं ना और हम लोग जमा होते हैं, उनकी अम्माएँ खालाएँ कज़न्स, तो हाँ हुई ही हाँ होता है, ईद पे होता है, हर घर में ये होता है। तो शाहज़ेब क्या चाहता है कि मुंह जैसे सड़ा हुआ मुंह खुद बना के फिरता है वो वैसे ही बनाए। और अगर हंसने पे ऑब्जेक्शन है ना तो पहले अपनी अम्मा की हरकतें देखें, अजीब लहरी जैसी हरकतें करती रहती हैं वो तो कॉमेडियन था, उसका तो प्रोफेशन था बेचारे का। ये क्या करती हैं ऑरेंज लिपस्टिक लगा के। तो अगर हंसने वाली बात जेन्युइन होती ना तो पहले अपनी अम्मा को बोलता अम्मा आप सीधी हो जाओ, बहुत जलील करवाती हो आप वीडियो में। लेकिन यहाँ अंबर ने पूरी ओवरऑल जो बात बताई है ना हंसने वाली, वो सिर्फ उसने मीठा मीठा तंज किया है, उसने इनडायरेक्टली बताया। जाहिर है वो डायरेक्टली बहुत सारी चीज़ें तो खैर गुस्से में बताई चुकी है, लेकिन यहाँ पर जो पॉइंट है ना, मेन पॉइंट जो है वो मोहसिन का है, क्योंकि और तो इनके घर में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जो सिचुएशन करेगा ऐसी।
نیگیٹو سچویشن. لیکن محسن کا اگر پتہ ہے نا ایک بندے کا کہ یار یہ بندہ ہے, اس کے دماغ اڑی ہے, تو ظاہر ہے اگر وہ اڑی یا الٹی سیدھی کچھ باتیں بول دیتا ہے بیٹھے بیٹھے, تو آبویسلی وہ جو اظہر ہے, مظہر جو ہے, اس کو بھی بولی ہوں گی. لیکن مظہر ہنسی مذاق کرنے والا بندہ ہے, کیونکہ اسے پتہ ہے مجھے اپنا گھر چلانا ہے. دیکھیں یہاں میں یہ نہیں کہوں گی کہ یہاں پہ کوکنگ وتھ شبانہ کی غلطی ہے. ابے یار ان کا بیٹا تو ان سے خود نہیں سنبھلتا, تو وہ کیا کریں, اس کو اتنے جوان بیٹے کو کیا کریں, مارے پکڑ کے یا گود میں اٹھا لے کہ بھائی تمہیں سمجھائیں کس طرح ہم لوریاں سنائیں. وہ ٹائم گزر چکا ہے. انہوں نے باتوں باتوں میں بتایا ہے, گڑیا نے بتایا, امبر نے بتایا کہ سب بچے ریڈی ہو جاتے تھے, مگر محسن جو تھا وہ ریڈی نہیں ہوتا تھا اسکول کو, سب سے لاسٹ میں نکلتا تھا, وہ لیٹ ہو جاتے تو اس کی وجہ سے ہم. تو بچے کی جو نیچر ہے نا, انسان کی نیچر اپنے چائلڈہڈ کے ٹائم سے شروع ہوتی ہے. وہ جب وہ ایک اس کا چائلڈہڈ گزر جاتا ہے, ٹائم آ جاتا ہے اس کا آگے کا, تب بھی وہ ایسے ہی رہتا ہے. اچھا ابراہیم کو میں نے دیکھا ہے, ابراہیم ماشاءاللہ سے بہت کیوٹ ہے وہ, اور اس کی اسمائل بھی بڑی معصوم سی ہے. تو میں یہ سوچ رہا ہوں ایک بچے کا جو ابا ہے اس وقت, وہ یہ نہیں سوچ رہا کہ میرا ایک معصوم بچہ جا رہا ہے, میں اس کو چھوڑ کے یہاں بیٹھا ہوا ہوں اور یہ جو ہے اپنی اماں کے گھر جا رہی ہے. اب اس نے کیا کیا, اس کو کیا بلیک میل کہ دیکھو بیٹا میرے ساتھ ایسا ہوا ہے نا, میں تمہارے گھر نہیں جا رہا, اور ویڈیو میں بھی تم بدنام ہوگی, ویڈیو میں تمہیں پتہ چلے گا, ٹھیک ہے. اچھا اس وقت اس نے اپنی عزت کا نہیں سوچا, ماں باپ نے اس وقت بھی نہیں سمجھایا, اب آگے جا کے انہوں نے سمجھایا ہوگا, تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کہیں نہ کہیں دیکھ لیں گے کہ کہیں نہ کہیں وجود اس کا نظر آ جائے گا. لیکن یہاں پہ میں بتاؤں کہ سب سے خراب ایٹیٹیوڈ اس وقت شاہزیب کا ہے, ڈیفینیٹلی فالٹ پہ وہ ہے. امبر نے جہاں تک غلطیاں کی میں مانتی ہوں, اور اس نے ان غلطیوں سے سیکھا, اس نے ان غلطیوں سے یہ سیکھا کہ یار اب مجھے صحیح ہو کے چلنا ہے. جتنی بھی بات ہو, جیسا بھی ہو, ہم بھی فیملی میں ملتے ہیں, اگر اپنے فرینڈس میں یا کسی ریلیٹیو میں آپ کو ہوتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو سوٹ نہیں کرتا, یا کوئی شخص آپ کو پسند نہیں کرتا, یا آپ کی اس سے نہیں بنتی, تو ہم کیا کوشش کرتے ہیں, اس کو اگنور کر دیتے ہیں. اب یہ تو آپ کے سالے میاں ہیں, سالے میاں جب اتنے بدتمیز ہیں کہ ہونے والی اس کی بہن نے کہہ دیا کہ گھر کے داماد سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے, تو آبویسلی پھر تمیز نہیں ہوگی. اب جب اس نے گندا کر ہی دیا ہے سب کے سامنے اس کو ویڈیو میں, تو آپ کو اپنی انسانیت دکھانی چاہیے, اور آپ کو جو ہے عید والے دن جانا چاہیے تھا. لیکن یہاں پہ شاہزیب نے بدلہ لیا, شاہزیب نے یہ دکھایا کہ بیٹا اگر تم میری انسلٹ کرو گے تو میں تمہاری ویڈیو خراب کر دوں گا, میں تمہاری ویڈیو میں نہیں آؤں گا. فرینڈ یہ جو ہے نا جس طریقے کا اس کا دماغ ہے شاہزیب کا, تو مجھے نہیں لگتا کہ آگے جو ہے گاڑی تو چلانا کیا کریں پڑتی ہے, لیکن ایک ہوتا ہے نا ایک اچھی لائف جو ہوتی ہے, ایک کمفرٹیبل زون جو ہوتا ہے وہ نہیں رہ پاتا. اگر ابھی تو ابراہیم 1 سال کا ہے نا, 1 سال کا بھی نہیں ہوا, سوری 4-5 مہینے کا ہے, تو یہ حال ہے. آگے جب یہ بچہ بڑا ہوگا, گرو کرے گا, اور ڈیفینیٹلی یوٹیوب چینل بھی اس کا پتہ نہیں کہاں گرو کر چکا ہوگا, تو پھر کیا ہوگا, کیونکہ یوٹیوب چینل ہوتا ہے تو بہت سی باتیں ہوتی ہیں, یوٹیوب چینل ہوتا ہے تو فیملی کی باتیں باہر بھی چلی جاتی ہیں, اور پھر وہ نہیں ہوتی برداشت. تو یہاں پر جو ہے یہ کہنا کہ امبر اپنی ساس کے پاس نہیں گئی, ابے یار جب پروگرام رات سے خراب ہو چکا تھا, اس نے رات میں مہندی نہیں لگائی تھی, تو آبویسلی بات ہے وہ کیوں جائے گی ساس سسر کے یہاں, جب وہ اس کے اماں ابا کے یہاں جانے کو منع کر رہا ہے, اور یعنی کہ جنہوں نے بلایا ہے, جنہوں نے انوائٹ کیا ہے کھانے پہ, ان کے گھر وہ نہیں آ رہا, تو آبویسلی بات ہے کہ وہ کیوں جائے گی اپنی ساس سسر کے یہاں. وہ تو چلو سیکنڈ ڈے آ بھی گئی, تم کہاں گئے, تم گئے سیکنڈ ڈے اپنے ساس سسر کے یہاں. تو یہ چیزیں نہیں ہوتی, اس تمام چیزوں کو نا ہر طرف سے مینیج کرنا پڑتا ہے. میرا ریئیکشن چینل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ایک ہی چینل کو ہٹ کیے جاؤں اور مستقل بولے جاؤں کہ نہیں وہی غلط ہے. جہاں جو غلط ہے نا اس کو دیکھا جائے گا. اور اب اگر امبر کے اماں ابا شاہزیب کے اماں ابا سمجھاتے ہیں اپنے بچے کو, اپنے بیٹے کو, تو اب یوز لیس ہے, کیونکہ جب اتنی بڑی بدتمیزی ہو چکی کہ ایک شخص عید والے دن نہیں آیا ہو, ٹھیک ہے, تو پھر تو کم از کم اس کو اتنا انڈر ایسٹیمیٹ جو ہے خود ہی اپنی نظر میں ہو جانا چاہیے. لیکن دیکھیں آپ نے دیکھا کہ کوکنگ وتھ شبانہ جو ہے وہ گھر گئی تھی اپنی بیٹی کے, اس سے بات کی تھی اس بندی نے, تو اب بیٹی سے تو بات کی تھی, لیکن انہوں نے آن دا کیمرہ بیٹی کا دکھا دیا, لیکن ڈیفینیٹلی انہوں نے اپنے داماد سے بھی بات کی ہوگی نا یار. جب کوئی بات اگر داماد سے کچھ 19-20 کا ڈفرینس ہو گیا, کچھ کانفلکٹ ہو گیا, تو اس کو ریزولو کرنے کی کوشش کی ہوگی, لیکن داماد بھی اڑی والا ہے ڈیفینیٹلی. تو اس طریقے سے زندگی نہیں چل سکتی. اور یہاں میں بتا دوں شاہزیب کو یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ اس کی جو بیوی ہے نا وہ ہر طریقے سے اس سے جو ہے ٹاپ پہ ہے. اب وہ ابراہیم کی اماں بھی بن چکی ہے, تو ظاہر ہے پاورفل بھی ہو چکی ہے, تو اس لیے جو ہے نا شاہزیب کو بھی دیکھ کے سوچ سمجھ کے چلنا چاہیے. ہاں ویسے تو وہ نظر نہیں آئے, لیکن جب اپنے بہنوئی کو عیدی دینی تھی تو امبر کے ولاگ میں آ گئے ہنستے مسکراتے, جیسے وہ میڈل نہیں دیتے
اس انداز میں تو عیدی دے رہے ہیں. تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ جس طریقے سے آپ اپنے گھر میں ہو اس طریقے سے آپ دوسرے کے ساتھ بھی رہو. اور اگر وہ شخص جو کہ آلریڈی بدنام ہے, آلریڈی اسے سبھی برا کہہ رہے ہیں, اس کی وجہ سے آپ بھی بولو کہ میں نہیں جاؤں گا عید کرنے, میں تو اپنے گھر میں رہوں گا, تو آپ بھی دوسرے محسن ہو. سو فرینڈ, یہاں پہ انالیسس جو میں نے کیا ہے, مجھے ضرور رپلائی دیجیے گا کہ آپ کو ان تمام کانفلکٹ جو ہوا ہے عید والے دن, اس کانفلکٹ میں آپ کو شاہزیب غلطی پہ دکھتا ہے یا محسن. سمجھ لیں اس بات کو کہ کس گھر میں ایک ایسا انسان ہے, اور اگر ایسا انسان ہے تو اس سے ایک ٹیکل کر لینا اور نیگیٹو ٹیکل کرنا صحیح ہے یا پازیٹیو ایٹیٹیوڈ شو کرنا صحیح ہے. سو فرینڈ, یہاں پہ ہو گئی ویڈیو اینڈ. اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.